क्या कभी आपने भी ऐसी औरतों को देखा है जो अपनी जिंदगी को खुद ही मुश्किल बना लेती हैं, जिन्हें अक्ल की बजाय सिर्फ जज्बात पर चलने की आदत होती है? ये वो औरतें होती हैं जो दूसरों के झांसों में आती हैं, अपनी इज्जत गंवाती हैं, अपना वक्त और पैसा भी बर्बाद कर देती हैं और आखिर में रोती हैं कि किस्मत ने इनका साथ नहीं दिया। लेकिन हकीकत ये होती है कि किस्मत नहीं बल्कि उनकी अपनी बेवकूफियां उन्हें तबाह कर देती हैं। आज मैं आपको ऐसी 10 बड़ी निशानियां बताऊंगी जो अगर किसी भी औरत में हो तो समझ ले कि वो अपनी जिंदगी को खुद बर्बाद कर रही है। और अगर ये आदतें खुदा ना खास्ता आप में है ना, तो आज ही अपनी आदतों को बदल दें। इसलिए आज का व्लॉग हर औरत के लिए बहुत जरूरी है, तो मेरा व्लॉग कहीं से भी स्किप ना कीजिएगा। हो सकता है कोई एक आदत आप में हो जो आपकी जिंदगी बर्बाद कर दे, इसलिए पूरा व्लॉग बहुत गौर से देखिएगा। लेकिन सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और इस प्यारी सी दुआ के साथ अपनी व्लॉग का आगाज करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। आपके साथ वो बातें शेयर करने से पहले आपको बताती चलूं कि यहाँ पे आज मैं करेले बना रही हूँ और प्याज करेले तो क्या ही बात होती है, इनकी ना बहुत मजे के बनते हैं। तो बस साथ साथ कुकिंग करती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ वो 10 बातें जिनको आपने बड़े गौर से सुनना है। इसमें सबसे पहले नंबर पे बात आ जाती है उन औरतों की जो दूसरों की हर बात पर ना फौरन से यकीन कर लेती हैं। ऐसी औरतें ना अकल के बजाय सिर्फ कानों से सुनती हैं, जो बात भी सुनती हैं फौरन सच मान लेती हैं। और ऐसी औरतों को ना अपनी जात तक पे यकीन नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर किसी ने तारीफ की है ना तो फौरन खुश हो जाएंगे, और अगर कोई इंसान फौरन बुराई कर दे तो फिर रोने लग जाएंगी या डिप्रेशन में चली जाएंगी कि अगले बंदे ने मेरे में ये बुराई निकाल दी, उसने मुझे बुरा कह दिया है। देखें, इस तरह की औरतें जो होती है ना वो कभी जिंदगी में कामयाब नहीं होती। एक और इनकी निशानी ये भी होती है कि किसी ने अगर झूठी खबर दे दी है ना तो फौरन उसको आगे पहुंचाने बैठ जाएंगी, फटाफट से आगे उस बात को फैलाना शुरू कर देंगी। इसके साथ अगर कोई चालाक इंसान इनकी तारीफ करे तो ये खुशी खुशी इसके जाल में फंस जाती हैं। यानी कि अगर कोई कह रहे आप तो बहुत हसीन है, बहुत प्यारी हैं, आप में तो क्या ही बात है आपकी, तो औरतें ना उसकी बातों में आ जाती हैं, किसी के वरगलाने में आ जाती हैं। तो ये सबसे बड़ी गलती है आपकी जिंदगी की। कभी भी जो है ना सुनी सुनाई बातों में ना जाएं, लोगों की बातों पे फौरन से यकीन मत करें। एक और मिसाल मैं आपको देती हूँ कि जैसे मोहल्ले में कोई औरत आकर कहती है कि तुम्हारा शौहर तो फलां के साथ हंस हंस के बातें कर रहा था। अब बजाय हकीकत मालूम करने के या अपने शौहर से आराम से बात करने के या उनसे इस बात की तस्दीक करने के बजाय ऐसी औरतें फौरन गुस्सा करना शुरू कर देती हैं, लड़ाई करना शुरू कर देती हैं और बदएतमादी जो है ना इनके आपस के रिश्ते में बन जाती है। और ये हरकत जो है ना सिर्फ घर को तोड़ती नहीं है बल्कि औरत को बेवकूफ भी साबित करती है। इन औरतों की दूसरी आदत ये होती है कि ये जो ना बस अपनी इज्जत को खुद ही अपमाल कर देती हैं। वो किस सेंस में कि बेवकूफ औरत जो होती है ना अपनी इज्जत को पहचानती ही नहीं है। इनको आदत होती है कि अपनी जाती जिंदगी के जो राज होते हैं ना वो भी दूसरों को बता देती है और बड़ी आसानी से बता देती हैं। हर एक के सामने हंस हंस कर फ्री हो जाती हैं, अपनी कमजोरियां दूसरों के सामने जाहिर करने लग जाती हैं और अपने आप को, अपने किरदार को खुद ही बुरा कह रही होती हैं। मिसाल के तौर पे कोई औरत अपनी सहेली के सामने अपने शौहर के राज बता देती है, बाद में वही सहेली पीछे जाकर सबको सुनाती है। फिर ये औरत कहती है कि लोग तो हमारी इज्जत ही नहीं करते, और असल में वजह ये होती है कि उस औरत ने तो अपनी बातें खुद ही बताई होती हैं अपनी फ्रेंड को। सारे घर की डिटेल, आपस के मियाँ बीवी के रिश्ते की बातें खुद ही तो बताई होती हैं, तो इज्जत भी तो आपने अपने हाथों से ही गवाई है ना। तो ये इनकी सबसे बड़ी निशानी होती है कि अपनी इज्जतों को ना खुद ही पामाल कर देती हैं। तीसरी आदत इनकी ये होती है कि पैसा और वक्त जाया करना। औरत अगर समझदार ना हो ना तो वो शौहर की कमाई का सही से इस्तेमाल नहीं कर पाती। कभी नए कपड़ों में, कभी फालतू की चीजों पर, कभी दूसरों को देखा देखी फजूल खर्ची करना। और वक्त का हाल तो ये होता है कि सुबह से शाम तक या तो ड्रामे देखते रहना या मोबाइल पर घंटों जाया करते रहना या मोहल्ले में कभी एक के घर बैठना कभी दूसरे के घर बैठना। ऐसी औरतें बाद में यही कहती हैं कि जिंदगी बहुत मुश्किल है, खर्चे ही नहीं पूरे होते, पैसे ही नहीं पूरे होते, सुकून नहीं मिलता। हालांकि असल में सुकून आपने अपनी बेवकूफियों से ही छीना होता है। चौथी आदत इनकी ये होती है कि दूसरों के मशवरों पर चलना। देखिए, अल्लाह ताला ने ना हर इंसान को अक्ल दी है, शऊर दी है, लेकिन बाज खवातीन ऐसी होती है ना कि वो अपनी ना समझी में दूसरों के मशवरों पर अमल करने लग जाती हैं। अहमक औरत अपनी अकल इस्तेमाल नहीं करती। कभी माँ के कहने पर शौहर से झगड़ा कर लिया, कभी सहेली के कहने पर गलत फैसला कर लिया, कभी किसी हमसाई की बातों पर आकर घर का सुकून बर्बाद कर दिया। इसीलिए जो खवातीन अपनी जिंदगी का रिमोट दूसरों के हाथ में रख देती हैं ना, दूसरों के मशवरों पर चलने लग जाती हैं, दूसरों की निगाह से अपने घर को, अपने माहौल को देख रही होती हैं ना, तो वो अपनी जिंदगी अपने हाथों से ही बर्बाद कर लेती हैं। पांचवी आदत ये होती है कि शौहर और बच्चों को ना जगह जगह रुस्वा करना, यानी कि दूसरों के सामने रुस्वा करना, शौहर की बुराइयां सबको बताना, बच्चों को दूसरों के सामने डांटना, खानदान के राज महफिलों में उछालना। देखें,
ایک عورت نا اپنی دوستوں کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے اور اپنے شوہر کی کمزوریوں پر بات کر رہی ہے، یہ سوچے بغیر کہ وہ دوسروں کی نظر میں اپنے شوہر کو چھوٹا کر رہی ہے اور اصل میں اپنی عزت بھی گوا رہی ہے۔ یہاں پہ نا ایک مجھے بڑی خوبصورت بات یاد آ گئی، میں نے کہیں پڑھا تھا کہ جو عورت اپنے شوہر کو غلام بنا کے رکھتی ہے نا وہ ساری زندگی اس کی نوکرانی ہی کہلاتی ہے، اور جو عورت اپنے شوہر کو بادشاہ بنا کے رکھتی ہے نا وہ اس کی ملکہ ہی کہلاتی ہے۔ تو ایک بات ہمیشہ زندگی میں یاد رکھیں کہ جو عورت اپنے گھر کی عزت نہیں رکھتی نا، دنیا اس کو کبھی عزت نہیں دیتی۔ اگلی بات یہ ہے کہ ہر وقت حسد اور مقابلے بازی میں رہنا۔ دیکھیں ایسی عورتوں کو جو دوسروں کو ہر وقت جو ہے نا بس دیکھ کے نا اپنا دل جلاتی رہتی ہیں، یا ان کو کسی کی خوشی ہضم نہیں ہوتی نا، تو یہ وہ عورتیں ہوتی ہیں جو اپنے پاؤں پہ بھی خود کلہاڑی مارتی ہیں۔ فلاں کا گھر بڑا ہے، فلاں کے پاس زیور بہت زیادہ ہے، فلاں کا شوہر بہت زیادہ کماتا ہے۔ یہ عورتیں نا اپنی زندگی سے خوش ہونے کے بجائے دوسروں کے پیچھے بھاگتی ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے نا کہ یہ حسد میں، جلن میں، بے سکونی میں اور اپنی خوشیوں کو بھی ضائع کر دینے میں سارا وقت لگا دیتی ہیں۔ یہی ایک عادت جو ہے نا ایک عورت کو اندر سے کھوکھلا کر کے رکھ دیتی ہے اور ان کے رشتے کو بھی کمزور کر دیتی ہے۔ ساتویں عادت یہ ہوتی ہے، آپ نے اکثر خواتین کو دیکھا ہوگا کہ وہ اپنی غلطی کبھی بھی تسلیم نہیں کرتی، غلط ہونے کے باوجود جو ہے نا اپنا سارا الزام دوسروں کے سر پہ لگا رہی ہوتی ہیں۔ بے وقوف اور احمق عورتوں کی نا سب سے بڑی نشانی یہی ہوتی ہے کہ اپنی غلطی کو ماننے سے انکار کرنا۔ بے وقوف عورت جو ہوتی ہے نا ہمیشہ اپنی غلطی دوسروں پر ڈالتی ہے۔ اگر شوہر ناراض ہے نا تو قصور شوہر کا ہے، اگر خدا نہ خواستہ بچے ناکام ہو گئے ہیں تو قصور سارا جو ہے نا وہ اسکول والوں کا ہی ہے، اگر رشتے ٹوٹ گئے ہیں نا تو قصور سارا سسرال والوں کا، ان کی اپنی غلطی کہیں پہ بھی تسلیم نہیں کرنی۔ اور ایسی عورتیں جو ہوتی ہیں نا جو اپنی اصلاح نہیں کرتی، اپنی غلطی پہ ڈٹی رہتی ہیں، ایک جگہ پہ بس کھڑی رہتی ہیں، تو زندگی میں یہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اچھا، ان عورتوں کی ایک اور عادت بھی ہوتی ہے، وہ یہ کہ نا یہ کسی کی خوشی برداشت نہیں کر سکتی۔ آپ نے اکثر ایسی خواتین کو دیکھا ہوگا جو بلا وجہ جو ہے نا آپ سے ضد لگا کے بیٹھ جاتی ہیں، آپ سے حسد کرنے لگ جاتی ہیں، آپ کی خوشیوں کو ضائع کرنے کے پیچھے تلی رہتی ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے نا آپ کی خوشی کو ختم کر دیا جائے۔ اگر کسی شادی میں گئی ہیں، کسی کو خوش ہوتا دیکھ لیا، وہاں پہ جلنا شروع کر دیتی ہیں۔ اگر کسی کے بچے اچھے نکل آئے ہیں، پڑھائی میں اچھے ہیں، یا ویسے کسی میدان میں وہ اچھا کام کر رہے تو پریشان ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ اس کا بچہ آگے کیسے نکل گیا۔ اگر کسی کو کامیابی مل گئی ہے تو نیندیں خراب ہو جاتی ہیں، فلانے کو کامیابی مل گئی کیسے مل گئی، اس طرح کی عادتیں۔ یہ عورتیں نا اپنی زندگی کی خوشیاں بھی کھو دیتی ہیں، دوسروں کی خوشیوں کو دیکھ دیکھ کے نا اپنی خوشیاں بھی ان کے ہاتھوں سے نکل جاتی ہیں، کیونکہ دوسروں کی کامیابی پر جلنے سے نا اپنی ناکامی ہی آپ کی بڑھتی ہے اور کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اگلی بات یہ ہے کہ دوسروں کی نقل کرنا۔ ایسی عورتیں اپنی شخصیت ہی ختم کر دیتی ہیں۔ یقین کریں اکثر عورتوں کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ ہوتی کچھ ہے، ان کی پرسنالٹی کچھ ہوتی ہے لیکن وہ بن کچھ اور ہی جاتی ہیں۔ ان کو دیکھ دیکھ کے دوسرے ہنس رہے ہوتے ہیں کہ یہ عورت ہے کیا، اس کا اپنا ایک کیلیبر انسان کا ہوتا ہے، لیکن نہیں، ان کی پرسنالٹی پہ وہ چیزیں سوٹ ہی نہیں کر رہی ہوتی جیسا انہوں نے خود کو کیری کیا ہوتا ہے۔ تو دراصل یہ ان کا قصور نہیں ہوتا، یہ ان کی عادت ایسی ہوتی ہے کہ دوسروں کی نقل کرنا۔ جو فیشن کو سوٹ کرے نہ کرے انہوں نے وہ فیشن کرنا ہے کیونکہ دوسروں نے کیا ہوا ہے۔ جو بولنے کا انداز دوسروں کا ہے ویسی ہی نقل اتار رہی ہے۔ اگر انگلش نہیں بھی آ رہی جان جان کے انگلش کے ورڈ بولنے ہیں تاکہ اگلا بندہ ان سے انسپائر ہو جائے، چاہے ان کی انگلش الٹی ہی کیوں نہ بولی جا رہی ہو۔ جو چیز کسی کے پاس دیکھ لیتی ہیں بس وہی لینی ہے، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہ اپنی انفرادیت ختم کر دیتی ہیں اور دوسروں کی نقل کرنے کے چکر میں نا یہ اپنی جو ان کی خاصیت ہوتی ہے نا وہ بھی کھو بیٹھتی ہیں۔ تو اس لیے کبھی بھی دوسروں کے نقشے قدم پر انسان کو نہیں چلنا چاہیے۔ انسان کی ہر بندے کو نا انفرادی جو ہے اللہ تعالیٰ نے شخصیت بنائی ہے، ہر انسان پیارا ہوتا ہے۔ 10ویں اور آخری بات یہ ہے کہ دوسروں کے معاملات میں نا خواہ مخواہ ٹانگ اڑانا۔ احمق عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ ہر معاملے میں نا اپنی رائے دیتی ہیں، چاہے کوئی پوچھے یا نہ پوچھے، چاہے ان کی بات کی کوئی ویلیو ہو یا نہ ہو، لیکن انہوں نے ہر معاملے میں ٹانگ اڑانی ہے۔ فلاں کے گھر جھگڑا ہو گیا ہے فوراً جا کر بیچ میں بولنا شروع کر دیں گی۔ اگر محلے میں کوئی مسئلہ ہو گیا تو سب سے زیادہ زبان نا یہی چلائیں گی، چاہے ان کا کوئی بولنا بنتا ہو یا نہ ہو۔ ان سب باتوں کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہ خود جو ہے نا بدنام ہوتی ہیں اور دوسرے بھی ان سے تنگ آ جاتے ہیں کہ اس عورت کو تو عادت ہے ہر مسئلے میں بولنے کی، ہر کسی کے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی، چاہے آپ کے فیملی میں کوئی ایسا پرابلم ہو، چاہے رشتہ داروں میں کوئی مسئلہ ہو، کوئی بھی جگہ ہو، اپنے کام سے کام رکھنے والا انسان ہی ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ اچھا، یہ 10 پوائنٹ تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں احمق اور بے وقوف عورتوں کے، لیکن آپ کو ایک بات بتاتی چلو، ہمارے جو معاشرہ ہے نا اس کی کڑوی سچائی یہی ہے کہ جو اس طرح کی خواتین ہوتی ہیں نا جن کو ہم احمق اور بے وقوف سمجھتے ہیں، زیادہ تر لوگ ان کو پھپھے کٹنیوں کا نام دے رہے ہوتے ہیں۔ اکثر آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں یہ عورت بڑی پھپھے کٹنی ہے، توبہ توبہ، اس کے شر سے بچ کے رہنا۔ تو یہ وہی عورتیں ہیں جن کے بارے میں یہ لفظ مشہور ہوا ہوتا ہے۔ تو خدا نہ خواستہ اگر آپ میں ان میں سے کوئی بھی عادت پائی جاتی ہے تو اس کو فوراً سے ٹھیک کریں، اپنی زندگی کو سنواریں، اپنی زندگی کو نکھاریں۔
ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، دنیا عزت، سمجھداری اور وقار کو ہی سلام کرتی ہے۔ جو عورت اپنی عقل استعمال کرتی ہے نا، اپنی زبان پر قابو رکھتی ہے اور اپنی زندگی کو سنبھالتی ہے، وہی اصل میں کامیاب عورت ہوتی ہے۔ لیکن جو عورت اپنی ہی بے وقوفی میں پھنستی رہتی ہے، وہ دنیا کی نظروں میں بھی نہ گر جاتی ہے اور اللہ کی رحمت سے بھی محروم ہو جاتی ہے۔ تو اسی لیے خدا نہ خواستہ اگر آپ میں بھی کوئی بھی ایسی عادت پائی جاتی ہے تو اپنی یہ ساری باتیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں دیکھیں، اپنے اندر دیکھیں، خود سے سوال کریں، اگر آپ میں ایسی کوئی بھی عادت ہے نا اس کو فوراً سے ٹھیک کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں رکھے۔ اس دعا کے ساتھ یہاں پہ کرتی ہوں ولاگ کا ویڈیو کا کوئی بھی پوائنٹ اچھا لگا ہو پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔